بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زبان فارسی درس 15، یعنی 15 درس کے ساتھ گفتگو کنید. یہاں پہ آپ نقشہ دیکھیں، اس کے مطابق سوچیں. گفتگو فارسی میں، البتہ درس 15 میں ہم پڑھیں گے گوش کنید و بخوانید، اسی طرح سے جس طرح سے واجہ شناسی یا واجہ آموزی تھی کہ ہم الفاظ کا ذخیرہ اپنے ذہن میں جم کریں اور آہستہ آہستہ جملہ کیسے جملہ بولا جاتا ہے. من دارم، تو داری، او دارد، ما داریم، شما دارید، آنها دارند، اور اسی طرح سے این چیست، آیا این فلان است. تو اس طرح سے سوال کرنا اور جواب دینے کا طریقہ ہم سیکھ چکے ہیں. رایانه، بخاری، سیر، بیمار. گوش کنید و بخوانید. ر، رنگ، رنده، رادیو، رایانه، رستوران، ریل، ریش، ریشه، رفتگر. ایک دفعہ ہوتا ہے جارو، جارو برقی، یعنی جاڑو کو کہتے ہیں. رفتگر، وہیں رفتگر اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے کہ جو گلی کوچوں کو اور سڑکوں کو صاف کرتے ہیں انہیں رفتگر کہا جاتا ہے. رب گوجے، کی یہ ٹماٹر پیسٹ ہے، اس کو رب گوجے کہا جاتا ہے کہ ٹماٹر کی جگہ پہ یہ سالن بنانے کے وقت کام آ جاتا ہے. روبا، روز نامے. کامل کنید اسی طرح سے. رنگ، رستوران، رفتگر، رادیو، ریشه، روبا، بخاری، بیمار، رایانه. رایانه بھی کہتے ہیں اور لیپ ٹاپ بھی کہتے ہیں، کہ اکثر بول چال کی زبان میں بھی رایانه کم ہی استعمال ہوتا ہے، لیپ ٹاپ استعمال ہوتا ہے یا کمپیوٹر. اس طرح سے البتہ فارسی اپنے خاص تلفظ میں وہ بولتے ہیں رایانه، یہ فارسی نام ہے لیپ ٹاپ اور کمپیوٹر کا. رایانه اب یہاں پہ ہے، مانند نمونے بنویسید. لکھنا ہے رب گوجے، آپ اس کو املا کی شکل دے دیں، آواز سنیں اور لکھیں. سیر، ریل، بخاری، رادیو، رنگ، ریش، رستوران، ریشه، رنده، روزنامه، رفتگر، روبا. گوش کنید و بخوانید، سنیے اور پڑھیے. زنبور، زنبور کہا جاتا ہے بڑکو، کہ وہ جو حشرہ ہے کہ جو اڑتا ہے اور کاٹتا ہے، اور اگر شہد کی مکھی ہو تو اسے کہتے ہیں زنبور اصل. اصل شہد کو کہتے ہیں اور شہد کی مکھی کو کہتے ہیں زنبور اصل. روزنامے، میز، پیاز. گوش کنید و بخوانید. زبان، زرافه، زانو، زاغ، زندان، زمستان، زیپ، زین، زباله، زباله یعنی کچرا، زغال، زغال یا زغال سنگ، که جس کے ذریعے سے آپ آگ جلاتے ہیں. البتہ لکڑی ہو تو اسے ہیزوم کہتے ہیں، اور لکڑی کے بعد جو انگارہ بنتا ہے اسے زغال، اور زغال سنگ جو خود انگارہ بغیر اس کے ہو، آگ کے بغیر ہو تو اسے زغال سنگ، اور آگ کے ساتھ ہو تو زغال کہتے ہیں، کہ جسے ہم کوئلہ کہتے ہیں. زغال یعنی کوئلہ. زود پاز، پریشر کوکر، بازو. کامل کنید. زمستان، زنبور، بازو، زانو، زیپ، زود پاز، روزنامه، میز، پیاز.
مانند نمونه بنویسید، بالکل اسی طرح سے املا کی شکل میں آپ لکھیں تو بہتر ہے. زبان، زانو، زرافه، زاغ، زمستان، زین، زندان، زیب، زباله، زود پز، زغال، بازو. ج، جاکت، ماجیک، موجه، شوفاج. یہاں پر پھر سے گوش کنید و بخانید. جرف، جرف یعنی عمیق، العمیق ڈیپ لکھا ہوا ہے، جرف یعنی عمیق، گہرا. جا، جاکیت، جاپون. ج، جلے. اور ج، جلے. ج، ریجے کی پریڈ جو کرتے ہیں، ریجے. جی، جیمناسٹک، موجیک، جرجت، جرجت یعنی ایک قسم کے کپڑے کا نام ہے، جرجت. جو، جولیدے یعنی بکھرے بال، پراکندہ. جوین یعنی جون کا مہینہ. کامل کنید، جرف، ریجے، جیمناسٹک، جاکیٹ، موجیک، جولیدے، جاپون، مجھے، شوفاج. مانند نمونے بنویسید، لکھنا ہے اس کو، املا کی شکل دے دیں آپ اسے، سنیں اور پھر لکھیں بغیر دیکھیں. جرف، موجیک، ریجے، جولیدے، جرجت، جوین، جاکیت، مجھے، جاپون، شوفاج، جیمناسٹک، جلے. لطفا توجہ کنید آموزش فعل. اب یہاں پہ آموزش یعنی یاد گرفتن اور یاد کرنا یا سیکھنا. آموزش فعل یعنی فعل کو سیکھنا. پہلے ایک فعل آیا تھا دارم کے ساتھ، اس کے ساتھ سبجیکٹ تھا من، تو، او، ما، شما، آنها. اب یہاں پر وہی ترتیب سے آئے گا لیکن فعل اس کا تبدیل ہوگا. ہستم آئے گا فعل، یعنی بودن اس کا مصدر ہے، یعنی ہونا. ہستم ہوں ابھی، چونکہ ٹینسز میں آپ پڑھیں گے پھر کہ بودن یعنی ہونا مصدر ہے، اس کو ابھی ہم پریزنٹ ٹینس میں اگر ہم چاہیں بیان کرنا تو ہستم. من ہستم، من ہستم یعنی میں کیا ہوں، تو جواب میں کہتا ہے میں فلان ہوں. من طلب ہستم. تو ہستی، او ہست، ما ہستیم، شما ہستید، آنها ہستند. کہ بالکل اسی طرح سے جس طرح پہلے گزرا ہے من کے ساتھ میم، تا تو کے ساتھ یا، لیکن او کے ساتھ یہاں پہ تے ہے، یعنی کوئی چیز نہیں ہے، ہست ہے بس فقط. ما کے ساتھ یہ میم، شما کے ساتھ یہ دال، آنها کے ساتھ نون دال. من پزشک ہستم، ما پزشک ہستیم، میں ڈاکٹر ہوں، ہم ڈاکٹر ہیں، یعنی واحد اور جمع. تو پزشک ہستی، تم ڈاکٹر ہو. شما پزشک ہستی، تم سب یا تم دونوں ڈاکٹر ہو. او پزشک است، وہ ڈاکٹر ہے. آنها پزشک هستند، طرح سے استعمال ہوگا. گوش کنید و بخوانید. من استاد هستم، ما پلیس هستیم، تو رفتگر هستی، شما پرستار هستید. پرستار یعنی نرس. او راننده است، راننده یعنی درایور، و درایور هی. آنها فضانورد هستند، وہ فضانورد ہیں، یعنی وہ لوگ جو
खलाबाज जिनको कहा जाता है कि जो खला में सफ़र करते हैं उनको फ़ज़ानावर्द कहा जाता है फ़ारसी में। खामिल कुनीत, अब यहाँ पर वही हस्तम का फ़ेल इस्तेमाल करना है, हस्त मौ पुलिस हस्तीम मन उस्ताद हस्तम ऊ रुफ्तगार हस्त آنها پزشک هستند، من پرستار هستم. جس نے هستم بولا اس کا جواب درست ہے. تو راننده هستی، ما چوپان هستیم، شما فضانورد هستید. کہ یہاں پر آپ نے آخر میں جو آپ لگاتے ہیں اس کو توجہ کرنا ہے کہ بعض اوقات کو یہ کہے کہ من फ़ज़ानवर्द हस्तीम, यानी मैं फ़ज़ानवर्द हैं अगर कोई ये कहे तो। बिल्कुल जिस तरह उर्दू में गलत है इसी तरह से फ़ारसी में भी गलत है। तो क्या कहना पड़ेगा, मैं फ़ज़ानवर्द हस्तम यानी हूँ, नए कि हैं। कामिल कुनीत, मैं फिजिश्क हस्तम, आनहा दानिशजू हस्तंद, या आनها उस्ताद हस्तंद, कि वो उस्ताद हैं। दानिशगाह तेहरान, यहाँ पे जो लिखा दानिशगाह यानी यूनिवर्सिटी को कहा जाता है। ऊ पुलिस हस्त या हस्त, शुमा परस्तार हस्तीद, मन रुफ्तगर हस्तम, मा राननदे हस्तीम, तू फ़ज़ानवर्द हस्ती, آنها چوپان هستند. گوش کنید و بخوانید. یہاں پر پھر سوال و جواب کی شکل میں ہے، آیا شما استاد ہستی؟ شما یہاں پہ احترام کے لیے ہے یعنی تو ہی ہے لیکن احترام کے لیے شما استاد. بله من استاد هستم. آیا او راننده است؟ نه او پلیس است، یعنی منفی میں جواب دیں. آیا شما پزشک هستید؟ بله ما پزشک هستیم، یعنی ها هم دکتر هستیم. آیا آنها پلیس هستند؟ نه آنها فضانورد هستند. که یه سوال جب پوچھتے ہیں تو انداز بھی سوالیہ ہونا چاہیے اور ہمیں اپنانا چاہیے کہ ہم سوالی انداز میں گفتگو کریں. گفتگو کنید، آپس میں گفتگو کریں. آیا تو چوپان هستی؟ یعنی اب یہ پوچھ رہے سوال ہے، اب جواب ہم نے دینا ہے کیا، یعنی یہ رفتگر سے پوچھ رہے تم چرواہے ہو، چوپان یعنی چرواہا. آیا تو چوپان ہستی؟ نہ رفتگر ہستم. آیا ما پزشک ہستیم؟ کیا ہم ڈاکٹر ہیں؟ بلے شما پزشک ہستید، یعنی یہ ہم سے پوچھ رہے ہیں کہ کیا ہم ڈاکٹر ہیں، ہم کہتے ہیں ہاں تم ڈاکٹر ہو. آیا او پولیس است؟ بله او پلیس است. آیا او فضانورد است؟ نه او راننده است. آیا من استاد هستم؟ بله شما استاد هستی، یا بله شما، چونکه استاد کے لیے احترام ہی سے بولنا چاہیے. آیا شما پرستار هستید؟ بله ما پرستار هستیم. آیا آنها راننده هستند؟ نه آنها چوپان هستند. آیا شما پرستار هستی؟ یہاں پر بھی شما یعنی احترام کے لیے ہے، وہیں بے معنی تو ہے کہ ایک ہی ہے. کہ کیا تم نرس ہو؟ تو کہتے ہیں بله من پرستار هستم، کہ میں نرس ہوں. پاسخ درست را انتخاب کنید، یعنی وہیں کریکٹ انسر کو آپ نے چوز کرنا ہے یا سلیکٹ کرنا ہے. آیا او پرستار است؟ بله او پرستار هستم، یہ غلط ہے کیونکہ او کے ساتھ میم نہیں آئے گا. بلے او پرستار است، نہ او پرستار است. تو پہلا بھی صحیح نہیں ہے، تیسرا بھی صحیح نہیں ہے. کیوں؟ اس وجہ سے کہ جب وہ پرستار ہے تو پھر نہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ اس وقت کہیں گے کہ جب آپ سے پوچھا جائے کہ وہ پرستار ہے اور وہ نہ ہو، تو آپ کہیں گے نہ، پھر آپ کہیں گے وہ پولیس ہے، وہ مثلا فلان ہے، وہ ڈاکٹر ہے، فزشک ہے فلان. تو یہاں پہ جو جواب درست ہے وہ ہے دو، یعنی آیا او پرستار است؟ بله او پرستار است. آیا آنها استاد هستند؟ کیا وہ استاد ہیں؟ بله آنها استاد هستیم، یہ غلط ہے. کیوں؟ اس وجہ سے کہ آنها کے ساتھ یہ میم نہیں آتا.
بله ما استاد هستیم، بله آنها استاد هستند. تو یہاں پہ دوسرا بھی صحیح نہیں ہے، کیوں؟ اس وجہ سے کہ پوچھا جا رہا ہے کہ وہ استاد ہیں، تو جس سے پوچھ رہے ہیں وہ اس کے لیے بھی، وہ جو جن کے بارے میں سوال کیا جا رہا ہے وہ تھرڈ پرسن ہیں، تو جواب میں کیا آئے گا؟ بلے آنها استاد هستند. آیا او پولیس است؟ بلے او پرستار است. یہ تو غلط جواب ہو گیا، چونکہ وہ پوچھ رہا ہے پولیس ہے، تو یہاں پر بالے کہہ کے آپ یہ کہیں گے کہ بالے او پولیس است کہیں تو پھر ٹھیک ہے، لیکن بالے او پرستار است یہ تو غلط جواب ہے. آیا او پولیس است؟ نہ او راننده است. آیا او پولیس است؟ نہ او پولیس است. اب یہاں پہ تیسرا جواب بھی اشتباہ ہے، کہ جب آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ پولیس ہے تو پھر نہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہاں پہ ہمارے پاس جو درست جواب بتا ہے وہ ہے دوسرا، وہ یہ کہ نہ او راننده است. آیا من پزشک هستم؟ بله شما پزشک هستی. یہ بھی درست ہے، یہاں پر یہی جواب درست ہے. بله من پزشک هستی، من کے ساتھ یہ نہیں آتی، من کے ساتھ میم آتا ہے، تو بس یہ بھی غلط ہے. بله تو پزشک است، یہ بھی درست نہیں ہے کہ تو پزشک هستی ہوتا. آیا شما راننده هستید؟ کیا آپ ڈرائیور ہیں؟ تو کہے گا، اگر بلے میں کہے گا تو کہے گا بلے من راننده هستم، یا بلے ما راننده هستیم، جبکہ یہاں پہ ایسا نہیں ہے. تو یہاں پہ تیسرا جواب درست ہے، نہ ما فضانورد هستیم. یہاں پہ آپ غور کریں، اور اب صرف آپ کو درست جواب بتائیں گے ہم، تو آپ سوچیں کہ کیوں یہ جواب درست ہے اور باقی غلط ہے. آیا ما چوپان هستیم؟ بله شما چوپان هستید. آیا شما پولیس هستید؟ نه ما فضانورد هستیم. آیا من استاد هستم؟ کیا میں ٹیچر ہوں؟ تو یہاں پہ بله شما استاد هستی، پہلا ہی جواب درست ہے، باقی دو کیوں نہیں ہیں؟ اس وجہ سے کہ بلے من استاد ہستم، یہ تو اس وقت ہو سکتا ہے جب آپ ان سے سوال کریں کہ آیا تو استاد ہستی، لیکن جب خود وہ پوچھ رہا ہے آیا من استاد ہستم، یعنی کیا میں استاد ہوں، تو جواب دینے والے کہے گا بلے شما، یعنی آپ استاد ہیں، نہ یہ کہ میں استاد ہوں. تو پوچھا اس نے اپنے بارے میں، تو جواب ان کے بارے میں دینا ہے. نہ ما استاد ہستیم، تو یہاں پہ اس نے اپنے بارے میں سوال پوچھا، نہ یہ کہ آپ لوگوں کے بارے میں، کہ اس وجہ سے یہ تیسرا جواب بھی درست نہیں ہے. آیا آنها رفتگر هستند؟ کیا وہ رفتگر ہیں؟ کہ فارسی میں بھی رفتگر، اردو میں بھی رفتگر ہی استعمال ہوتا ہے، یعنی صفائی کرنے والا. آیا آنها رفتگر هستند؟ بله آنها رفتگر هستند. تو یہاں پر آخری تیسرا جواب ہی درست ہے، پہلے والے درست نہیں ہیں، کہ بالے ما رفتگر هستیم نہیں ہو سکتا، کیوں؟ اس وجہ سے کہ تھرڈ پرسن کے بارے میں جب سوال کریں تو جواب میں بھی تھرڈ پرسن ہی آنا چاہیے، کہ تیسرا جواب درست ہے. آیا شما پزشک هستی؟ تو یہاں پہ آئے گا بالے من پرستار هستم، یہ جواب غلط ہے، کیوں؟ اس وجہ سے کہ یہاں پہ اگر آپ پرستار ہیں تو پہلے نہ کریں، سوال پوچھا اس نے پزشک کے بارے میں کہ آپ ڈاکٹر ہیں، تو آپ کہیں نہ میں ڈاکٹر نہیں نرس ہوں، تو آپ بھلے بھی کہہ رہے ہیں، ہاں بھی کہہ رہے ہیں، پھر جو آپ الٹا بھی دے رہے ہیں، تو یہ صحیح نہیں ہے. آیا شما پزشک هستید؟ کیا دوسرا جواب درست ہو سکتا ہے؟ نہ آنها استاد هستند، نہیں، چونکہ آنها بھی نہیں کہہ سکتے، کیونکہ شما کے بارے میں سوال ہو رہا ہے. یعنی جب سوال میں کہا جائے کیا تم ڈاکٹر ہو، تو جس سے پوچھا جا رہا ہے اس نے جواب دینا ہے اپنے بارے میں، تو وہ کہے گا کہ یا ہاں میں ڈاکٹر ہوں، یا کہے گا نہیں میں ڈاکٹر نہیں ہوں، میں فلان ہوں. تو نہ من پرستار ہستم کہ یہاں پر یہی درست ہے، کہ نہیں میں ڈاکٹر نہیں بلکہ کیا ہوں، پرستار ہوں، یعنی نرس. بخوانید، پڑھیے. روباه، زاغ، بیمار، زباله، رایانه، میز، جاکت، رستوران، زنبور، روزنامه، ماجیک، رنگ، جمناستیک، ریش، زانو، رنده،
زرافه، پیاز، روبه گوجه، ژاپن، رادیو، زمستان، جولیده، ریشه، زبان، استاد، پزشک، پرستار، پلیس، فضانورد، راننده، رفتگر، چوپان. هستم، هستی، هست، اور است، هستیم، هستید، هستن. یه جو هست اور است تیه هست عموما انسانوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور است جو ہے وہ باقی چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. او فضانورد است یا هست. فضانورد رایانه دارد. وہ خلباز ہے اور خلباز کے پاس لیپ ٹاپ ہے یا کمپیوٹر ہے. شما استاد هستید. استاد ماجیک دارد. آپ ٹیچر ہیں یا آپ استاد ہیں اور استاد کے پاس مارکر ہے. من رفتگر هستم. من جارو دارم. میں رفتگر ہوں اور میرے پاس جارو ہے. آنها پلیس هستند. پلیس در خیابان است. پلیس کلاه دارد. وہ پلیس ہیں. پلیس روڈ پہ ہوتی ہے اور پلیس ٹوپی رکھتی ہے. پلیس کے پاس ٹوپی ہے. آیا تو پزشک هستی؟ بله من پزشک هستم. کیا آپ ڈاکٹر ہیں؟ دیکھتے ہاں میں ڈاکٹر ہوں. آیا شما در ریستوران هستید؟ نه من ما در خونه هستیم. یعنی کیا آپ ہوٹل میں ہیں، ریستوران میں ہیں؟ تو کہتے نہیں ہم تو گھر میں ہیں. آیا آنها راننده هستند؟ بله آنها راننده هستند. آیا آنها انار دارند؟ نه آنها سیب دارند. یعنی انار نیست، اونکه پاس سیب هست. آیا آنها جاکت دارند؟ نه آنها جاکت، آنها پیراهن دارند. یہاں پہ آپ اس طرح سے بھی جملہ لکھ سکتے ہیں کہ نہ آنها جاکت ندارند، آنها پیراهن دارند. اس طرح سے اگر آپ جملہ لمبا کرنا چاہیں تو بھی کر سکتے ہیں. این پیراهن چی دارد؟ این پیراهن جیب و زیپ دارد. زیپ و جیب دارد. آیا شما پرستار هستید؟ نه ما پزشک هستیم. که یہاں پر ہمارا درس 15 ختم ہوا چاہتا ہے.